ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰਕੁਨ ਸਪੇਨ ਵਿੱਚ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਮਤਲਬ ਕਰਬਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਸਲਾ ਭੇਜਿਆ ਚੌਧਰੀ ਅਬਾਸ ਮਹਿਦੀ ਵੱਲ ਚੌਧਰੀ ਅਜ਼ਕਾਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਬੇ ਚਰਨੇ ਕੇ 60,000 ਰੁਪਇਆ ਉਹਨੇ ਭੇਜਿਆ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੁਸੈਨ ਵੱਲ ਨਜ਼ਰ ਹੁਸੈਨ ਹਕੀਮ 45,000 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਹਾਜੀ ਸਨਾਉਲਾ ਵੱਲ ਬਾਬਾ ਹੈਦਰ ਖਾਂ ਮਰਹੂਮ ਬਾਬੇ ਮੌਜੂ ਕੇ 17,000 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਗਫਾਰ ਵੱਲ ਮੁਕਰਬ ਹੁਸੈਨ ਬਾਬੇ ਮੌਜੂ ਕੇ 17,000 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ਬਾਦ ਅਖਤਰ ਵੱਲ ਮੁਹੰਮਦ ਅਖਤਰ ਮਰਹੂਮ ਬਾਬੇ ਮੌਜੂ ਕੇ 17,000 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਨਵੀਦ ਅਫਜ਼ਲ ਵੱਲ ਮੁਹੰਮਦ ਅਫਜ਼ਲ ਮਰਹੂਮ ਬਾਬੇ ਮੌਜੂ ਕੇ 17,000 ਰੁਪਇਆ ਖਲੀਲ ਅਹਿਦਰ ਕਾਮੋ ਕੀ ਤੋਂ 17,000 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਮੌਸਮ ਜ਼ਾ ਵੱਲ ਮੀਆਂ ਖਾਂ ਬਾਬਕੇ ਮੋਤਲੇ 17,000 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਇਮਰਾਨ ਅਲੀ ਵੱਲ ਮੁਹੰਮਦ ਅਫਜ਼ਲ ਮਰਹੂਮ ਬਾਬੇ ਮੌਜੂ ਕੇ 10,000 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਬਾਸਤ ਅਲੀ ਵੱਲ ਚੌਧਰੀ ਮਹਿਦੀ ਖਾਂ ਬਾਬਕੇ 8,400 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਦਾਊਦ ਖਾਂ ਵੱਲ ਚੌਧਰੀ ਮਹਿਦੀ ਖਾਂ ਬਾਬਕੇ 8,400 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਨਾਸਰ ਖਾਂ ਵੱਲ ਅਹਿਮਦ ਖਾਂ ਬਾਬਕੇ 8,400 ਰੁਪਇਆ ਸ਼ਾਹਿਦ ਇਕਬਾਲ ਵੱਲ ਗੁਲਾਮ ਰਸੂਲ ਖੋਖਰ 8,400 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਕਮਰ ਦਮਾਨ ਵੱਲ ਮਰਹੂਮ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਨ ਸਾਬਕਾ ਨਾਜ਼ਮ 3,460 ਰੁਪਇਆ ਨਾਸਰ ਇਕਬਾਲ ਵੱਲ ਚੌਧਰੀ ਰਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਮਰਹੂਮ ਬਾਬੇ ਰਾਜੇ ਕੇ 3,460 ਰੁਪਇਆ ਸੈਯਦ ਅਸਦ ਹੁਸੈਨ ਵੱਲ ਸੈਯਦ ਸਦਾ ਹੁਸੈਨ ਚਾਹ ਸਾਹਿਬ 2,595 ਰੁਪਈਏ ਇੱਕ ਮੋਮਨ 2,500 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਮੁਸਵਰ ਅਲੀ ਵੱਲ ਚੌਧਰੀ ਮੁਨੱਵਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਬੇ ਮੌਜੂ ਕੇ 14,000 ਰੁਪਇਆ ਚੌਧਰੀ ਅਲੀ ਨਕੀ ਵੱਲ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਬੇ ਮੌਜੂ ਕੇ 40,000 ਰੁਪਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਬੇਨ ਤੋਂ ਭੇਜਿਆ ਕਾਰਕੁਨ ਨੇ ਮੁਖਤਾਰ ਫੁਰਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਕੇ ਕਹਿਣਾਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੋਫੀਕਾ ਤੇ ਖੈਰ ਜੀ ਦਾ ਫਰਮਾਏ ਆਪ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਨਾਬੇ ਕਿਬਲਾ ਵਕੀਲੇ ਆਲੇ ਮਾਮਾ ਜਨਾਬੇ ਕਿਬਲਾ ਮੌਲਾਨਾ ਆਸਫ ਅਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਜ਼ਾਕਰ ਅਲੀ ਬੈਗ ਗਯੂਰ ਸਾਬਰ ਬੇਲ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂਬਰ ਫਰੋਜ਼ਾ ਮੰਨ ਦੇ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين الصلاة والسلام لطيب الإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأولاده الطيبين الطاهرين المعصومين ولعن الله تعالى على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الحق سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا بلند الصلوات دعا مالک نے عزت بارگاہ عزت میں ہوئے صاحب عزت کی عزت کو محفوظ فرمائے اللہ بانیان مجلی صحابی مجلس کی توفیق آپ نے عباس مہدی صاحب چودھری اذکار حسین میرے مالک توفیق آتے خیر میں اضافہ فرمائے ہمارا شمار سیدہ کے دستداروں میں امیر المومنین کے پیروکاروں میں اور مولا حسین کے عزاداروں میں سے فرمائے موت کی ہچکی ہو زبان پہ ورد علی و ولی اللہ جاری فرمائے قبر کی پہلی رات ہو شہنشاہ کی زیارت نصیب قیامت کی صبح ہو مالک کی شفاعت نصیب وارث کے ظہور میں تاجی دعائیں قبولیت تک پہنچائے سہارا درود کر لیے بلند آواز سے سلام اجازت ہے ذکر شروع آج کا یہ دن مخصوص اور منسوب ہے اس با عزت شہزادی کے نام جس نے اپنے کردار سے اپنی گفتار سے اور اپنے خطبے کی دھار سے یزیدیت کو شکست دی میں شہزادی کی بدعت میں کیا لب کشائی کروں کہ کائنات کی مستورات میں سے افضل ترین مستور ہو گئی نبی کی بیٹی اس شہزادی نے اپنا آپ ایسے ثابت کیا کہ یہ ثانیہ زہرا بن گئی ثانیہ زہرا سے مراد یہ کہ دوسری زہرا لیکن علی کی اس بیٹی نے ایسی اپنی دھار جمائی ہے کہ یہ ثانیہ زہرا ہو گئی اس کے بعد کوئی ثانیہ زینب نہیں ہو سکتا
ایسا کردار ایسا زمانے میں اس شہزادی کی، اتنے اسرار ہیں اس شہزادی کے، اتنے راز ہیں اس شہزادی کے، کیونکہ بہت کم اس بی بی کو فضائل کی صورت میں بنا گیا. میری قوم کے بچوں کے ذہنوں میں اس شہزادی کا صرف مصیبت کا حصہ عنوان قرار دیا گیا. اگر آپ آج تھوڑی لمحے کے لیے سماعت ممبر کی طرف مبذول کریں تو میں اس بی بی کے چند چھپے ہوئے راز آپ کو سنانا چاہتا ہوں، کیونکہ اس شہزادی کی پوری زندگی مصائب ہے اور روایات میں کثرت سے بی بی کے مصائب لکھے ہیں، تو میں مصائب ہی سے بی بی کے فضائل نکالتا ہوں کہ اس شہزادی کے پاس کیا فضیلتیں تھیں، اللہ نے کیا کیا فضائل اور اسرار اس شہزادی کو عطا فرمائے. بی بی کا اسم گرامی ہی منبع فضیلت ہے، زینب باپ کی زینت، باپ نبیوں کی زینت ہے اور بیٹی باپ کی زینت ہے. ایک بات اس شہزادی کا تعارف بیان کرنے سے پہلے میں کہوں گا کہ ایک ذہن میں معیار بنائیے گا کہ حجت کو سوائے حجت کے کوئی اٹھا نہیں سکتا، معصوم کا وزن سوائے معصوم کا کوئی نہیں اٹھا. یہ قانون ہے، یہ کلیہ ہے، یہ اللہ کا بنایا ہوا ہے، وزن معصوم معصوم کے علاوہ کوئی اٹھا نہیں سکتا. اس میں شیعہ سنی کتابوں میں جتنے حوالے چاہیں گے میں حوالے پیش کروں گا، بلکہ سنی کتابوں میں لکھا ہے کہ رسول کے دنیا سے جانے کے بعد رسول اور مولا علی کے حقیقی چچا حضرت عباس ابن عبد المطلب یہ مولا علی کے گھر آئے اور انہوں نے آ کے کہا اے علی تیرے گھر میں جو نبی کے تبرکات پڑھے ہیں، جو نبی کی چیزیں پڑھی ہیں، رسالت باب کا امام، رسالت باب کی ابا، یہ ساری چیزیں مجھے دے دیں کیونکہ میں خاندان کا بزرگ ہوں، یہ چیزیں میرے پاس ہونی چاہیے. مولا امین المومنین نے فرمایا چچا عباس بیٹھیے. جناب عباس بیٹھے، مولا علی اندر گئے، تبرکات والا صندوق لائے، کھولا، جناب عباس ابن عبد المطلب کا امامہ اتارا، رسول کا امامہ ان کے سر پہ رکھا، رسول کی ابا ان کے کاندھے پہ دی، رسول کی چادر ان کے دوش پہ دی، رسول کا عصا ان کے ہاتھ میں دیا، ہاتھ میں دے کے جناب امیر المومنین کی والدہ چچا عباس اب ذرا اٹھیے. کتابیں کہتی ہیں کہ حضرت عباس ابن عبد المطلب نے ضعیفی میں جوانی کا دور لگایا لیکن اپنی جگہ سے حرکت بھی نہ کر سکے. جب اپنی جگہ سے حرکت بھی نہ ہو سکی تو دیکھ کے کہنے لگے یعنی کیا رکھ دیا تم نے میرے اوپر، یہ وزن مجھ سے اٹھایا کیوں نہیں جا رہا. علی کی وجہ سے حسن طرح باہر آ، بچپن کا حسن باہر آیا، علی نے وہی امام حسن کے سر پہ رکھا، وہی امام حسن کو پہنائی، وہی چادر حسن کے دوش پہ دی، جناب حسن نے چلنا شروع کیا. علی کے بعد حسین ذرا باہر آیا، بچپن کا حسین باہر آیا، وہی امام حسین کے سر پہ رکھا، وہی ابا حسین کو پہنائی، وہی جبا حسین کو دیا، مولا حسین نے چلنا شروع کیا. امیر المومنین نے وہی امام اپنے سر پہ رکھا، وہی ابا اپنے دوش پہ دی، جب علی نے ٹہلنا شروع کیا جناب عباس ابن عبد المطلب اپنی جگہ سے اٹھ کے علی کے گھر کے بیرونی دروازے کی جانب چلے. مولا علی کے بعد چچا عباس تبرکات تو لیتے جائیے، مسکرا کے کہتے میں پریشان اس بات پہ نہیں جا رہا کہ یہ وزن میں نے نہیں اٹھایا، تیرے بچوں نے کیسے اٹھا لیا، پریشان تو میں اس بات میں جا رہا ہوں جیسے ابا تجھے پوری آئی ویسے ہی حسن کا پوری آئی، ویسے ہی حسین کا پوری آئی، جیسے امامہ تیرے سر پہ آیا ویسے ہی حسن کے سر پہ آیا. علی کے والد چچا عباس یاد رکھنا یہ نبوت کا بوجھ ہے، سوائے امامت کے کوئی اٹھائے. عصمت کو اٹھانے کے لیے معصوم ہونا ضروری، حجت کو اٹھانے کے لیے طاقت الہیہ کا ہونا ضروری. معصوم کے بدن میں وہ راز ہوتے ہیں جسے سوائے معصوم کے کوئی نہ توڑ سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے. یہی وجہ ہے کہ مولا امین المومنین نے فتح مکہ پہ نبی کے کانوں پہ مہر لگائی، مولا امین المومنین رسول کے شانوں پہ کھڑے ہو کے بتوں کو توڑا. شیعوں نے لکھا سنیوں نے لکھا اور رسالت ماں نے اپنی مرضی سے بھائی سمجھ کے نہیں اٹھایا. بھائی کسی بندے کو مارنے کے لیے تو علی کی تلوار کی ضرورت ہو سکتی تھی، بتوں کو توڑنے کے لیے تو کسی کو بھی کھڑا کیا جا سکتا تھا، لیکن حکم خدا آیا تھا آج اپنے شانوں کو علی کے لیے جھکا، آج اپنے کانوں کو جھکا. اور یہ سنی کتابوں میں لکھا ہے کہ نبی کے کانپے صرف کانپے نہیں تھے،
نبی کے ایک کندھے پہ لا الہ لکھا تھا، ایک میں محمد رسول اللہ لکھا تھا، اوپر جو آیا تھا وہ علی بن ولی اللہ تھا، صرف سننا ہی تھا، اگر تو دکھانے پہ قادر ہے
تو دکھا. انہوں نے کہا سلمان ابھی جائے گا قرآن کھولے گا, قرآن کھول کے ہمیں آیت پہ انگلی رکھ کے بتائے گا یہ ہے وہ آیت جس کو اللہ نے کتاب کہا ہے, یہ ہے وہ سورت جسے اللہ نے کتاب کہا ہے, یہ ہے وہ لفظ جسے اللہ نے کتاب کہا ہے. جو عشق کی وادی میں مگن ہونا چاہتے ہو جناب سلمان کمر چھپا کے چلے. انہوں نے کہا سلمان ہم نے تمہیں کہا تفسیر سنا, تو انہوں نے کہا میں دکھاتا ہوں, اگر تو دکھانا چاہتا تو پھر کہاں لے کے جا رہا ہے؟ سلمان کا میرے پیچھے چلتے آؤ میں تمہیں دکھاؤں قرآن کہاں رہتا ہے, آؤ میں تمہیں دکھاؤں وہ کتاب کہاں رہتی. چلتا چلتا سلمان دہلیز سیدہ پہ آیا, دہلیز سیدہ پہ ہاتھ رکھے سلمان نے کہا مجھے اس در کی قسم یہ ہے وہ قرآن جس کے اندر وہ کتاب رہتی ہے, یہ ہے وہ قرآن جس کے اندر وہ کتاب رہتی ہے. ایک صحابی کہتا ہے بڑھا ہو گیا علی کے عشق میں دروازے کو قرآن کہہ رہا ہے. سلمان کہا مجھے بتاؤ قرآن میں ہوتا کیا ہے؟ انہوں نے کہا آیتیں ہوتی ہیں. انہوں نے کہا ابھی دروازہ کھلے گا میں تمہیں آیتیں چلتی ہوئی دکھا, میرا وجود تو میں کہوں, میری آنکھیں, میرا چہرہ,
वो जिसका ये सब कुछ है वो मैं कहां है? अगर कहेंगे जो आपके अंदर रूह है वो भी मेरी रूह है, मर जाऊंगा तो कहेंगे तेरी मैयत, तो वो मैं कहां है? उसके हाथ में नबूत का हाथ, उसके हाथ में फराउन का हाथ,
اس کے ہاتھ میں ابلیس کا ہاتھ، جس سے بیعت مانگ رہا تھا ہاتھ اس کا بھی اکیلا نہیں تھا، اس کے ہاتھ میں علی کا ہاتھ، اس کے ہاتھ میں حسن کا ہاتھ، اس کے ہاتھ میں مصطفیٰ کا ہاتھ، اس کے ہاتھ میں ابراہیم کا ہاتھ، اس کے ہاتھ میں آدم کا ہاتھ تھا۔ حسین بیعت کر کے تو کیا طریق ہے، حسین یزید کی بیعت کر دی، کہتے تھے حسن نے معاویہ کی بیعت کر لی تھی، علی نے بیعت کر لی تھی، محمد ابو جہل کی بیعت کر لی تھی، ابراہیم نے نمرود کی بیعت کر لی تھی، موسیٰ نے فرعون کی بیعت کر لی تھی، آدم نے ابلیس کی بیعت کر لی تھی۔ حسین نے ہاتھ پیچھے کر کے بتایا کہ میرا ہاتھ نہیں، نبیوں کے مالک کا ہاتھ۔ امام حسین نے کہا نہیں، یہ نہیں 26 رجب کو اکیلی تھی، 28 رجب کو یہ نہیں گھر سے نکلی، میں فضائل کے آخری بالکل کونے میں اور بابا جی کے حوالے میں، یہ نہیں یوں مدینے سے نکلی، اور دو محرم تک کربلا جاتے جاتے 72 لوگوں نے یہ نہیں خرید لی، وہ بھی حسین کی نہیں میں شامل، انہوں نے بھی کہا نہیں، یہ چنے ہوئے لوگ تھے، یہ ایسے چنے ہوئے لوگ تھے کہ انہوں نے اپنی ہاں حسین کی نہیں میں ضم کر دی، ان کو تم نے کہا نہیں تو پھر ہم بھی نہیں، انہوں نے بھی حسین کی نہیں میں اپنی ہاں کو ملا دیا۔ 72 حصوں میں یہ نہیں تقسیم ہو گئی، دو محرم یہ نہیں تھی، شب عاشور حسین نے کہا دیکھو تو صحیح کہ یہ اپنی نہیں پہ پکے ہیں، حسین نے چراغ بجھا کے کہا جنت دوں تو چلے جاؤ گے، کہتے نہیں، اتنے پکے تھے کہ انہوں نے جنت کے بدلے میں بھی نہیں لی، جب انہوں نے جنت کے بدلے میں بھی نہیں لی، حسین کو خبر ہو گئی اب میری نہیں ہوئی یہاں میں کیسے بدلے، جب میرے نوکروں کی نہیں جنت میں نہیں بک رہے، پھر 10 محرم عصر کے وقت یہ نہیں پوری کائنات میں حسین نے پھیلانی، یہ ایسے پوری کائنات میں پھیلی کہ اب نہیں ہمارے ضمیر میں رچ بس گئے، یہ نہیں اب ہمارے خمیر اور ضمیر میں آ گئے، ابھی آپ کے اندر سے میں وہ نہیں نکالنے لگا، اب وہ نہیں ہمارے اندر رچ بس گئی ہے، ہمیں حسین نے عطا کر دی ہے وہ نہیں جو حسین نے توحید سے خریدی تھی، آج وہ نہیں ہمارے اندر ہے، میں بھی بتا دیتا وہ نہیں کہاں پہ پڑی ہوئی ہے، آج ہمیں بندے کہتے ہیں مجلس میں نہ جاؤ، ہم کہتے ہیں نہیں، ناتم نہ کرو، نہیں سچی نہ مارو، نہیں علی اور ولی اللہ نہ پڑھو، نہیں، یہ ہے وہ نہیں جو حسین نے، اسے سمجھا کہ شاید قتل حسین کے بعد یہ نہیں خاموش ہو جائے گی، جلے ہوئے خیموں سے مستور کی آواز آئی، تو کیا سمجھتا ہے کہ تو نے علی کے بیٹے مار دیے تو اب نہیں ہاں میں بدل جائے گی، بی بی کی آوازیں نہیں نہیں، مدینے سے چلی تو بطول تھی، مکے میں آئی تو جانشین رسول بن گئے، کربلا میں 8 دن حسن بنی رہے، شام غریبہ کی رات عباس بن گئے، 11 محرم کو دوبارہ علی بن گئے، کربلا سے کوفہ آئے، کوفہ سے شام پہنچے، 72 بازاروں سے گزاری گئی، 144 گلیوں میں روکی گئی، 288 موڑوں پہ اسے مارا گیا، کئی بار اسے ننگے سر شرابی کے دربار میں بلایا گیا، 1 سال بغیر چھت والے زندان میں بٹھایا گیا، شام سے رہا ہو کے مدینے گئی، مدینے سے واپس پھر شام آئی، 6666 میل ننگے پاؤں سفر کر کے 15 رجب کو شام کی پہاڑی پہ آ کے رو کے کہتی ہے میرے اللہ اب زینب تھک گئی، میرا دین بچ گیا، مجھے ماں کہنے والا کوئی نہیں بچا، آج دنیا میں کسی سید کو جا کے پوچھو کس کی اولاد ہے تو کوئی کہے گا میں حسنی ہوں، حسینی ہوں، جعفری ہوں، قاسمی ہوں، رضوی ہوں، تقوی ہوں، نقوی ہوں، کوئی نہیں کہتا کہ میں زینبی ہوں، تو پھر مان جاؤ کہ کربلا میں بیٹے قتل نہیں کروائے، نسل قتل کروائے، نسل نہیں کروائے، کیسے گزری میرے پاس سے کہ زیادہ ہو، وہ آپ کو بتا رہے شام شمائی میں بیٹھ سکے تو میں کیا پڑھوں گی، کیسے گزری، اکثر ممبر سے ساتھ پڑھتے کوئی کہتا 45 گھنٹے کٹ گئے، کوئی کہتا 72 گھنٹے کٹ گئے، میں تو یہ سوچ کے رہ دوتا ہوں کہ کھڑی کون رہی ہے، لمحہ بھی کھڑی رہی تو علی کی بیٹی کھڑی رہی،
نہیں ہوتے رکی نہیں رکی نہیں شام کے بازاروں سے گزری نہیں گزاری اگلی سطر میں صدا سے معافی مانگ کے کہوں گا اونٹوں سے گری نہیں کیسے بازار سے گزری کیسے دربار میں گئی کسی سید سے سن لینا پلٹ آئی ہے واپس مدینے روگی کہتے سجاد مجھے بتا قبر رسول کہاں ہے اما وہ سامنے قبر رسول 28 رجب کو گئی تھی تو بڑے مان کے ساتھ گئی تھی روگی کہتی ہے سجاد تو یہاں بیٹھ مجھے نانے کی قبر پہ جانے دے 28 رجب کو جو بھائیوں کے پہرے میں اونٹ کی پوچھ پہ آئی تھی آج وہ پیدل چلی ہے قبر محمد کے جانے دے قبر رسول کے دروازے پہ ہاتھ رکھ کے بی بی نے نوحے کی 4 سطریں پڑھی ہیں بی بی نے پہلی سطر پڑھی بی بی روح کہتی نانا نانا قبر سے نکل کے پہچان میں وہی زینب ہوں بی بی نے دوسری سطر پڑھی بی بی روح کہتی نانا تیری اذان بچ گئی میرا مؤذن مارا گیا بی بی نے تیسری سطر پڑھی نانا تیری نماز بچ گئی میرا نمازی کربلا میں سو گیا جو سید بیٹھے میں آخری جملے پڑھنے لگا چوتھی سطر پڑھنے سے پہلے علی کی عالیہ بیٹی نے گٹھڑی کھولی گٹھڑی سے حسین کا تیروں والا کرتا نکالا کرتا قبر محمد میں چادر بنا کے ڈالا روکتی نانا ایک بار قبر سے نکل کے پہچان یہ اسی حسین کا کرتا ہے جس کا لباس جنت سے آیا تھا قبر حسین پہ لہو والے کرتے کا آنا تھا قبر مصطفیٰ پہ زلزلہ آ گیا آواز آئی زینب کرتا ہدا زینب کرتا ہدا زینب کرتا ہدا روکتی نانا تجھ سے بیٹے کا کرتا برداشت نہیں ہوا رات آدھی ہونے دے اصغر کا کرتا ہے قبر مصطفیٰ سے اٹھی قبر حسن پہ نظر پڑی حسن نانا درد نہیں سن رہا حسن نے تیرے جنازے سے تیر نکالے میں نے سب کے درد سنے آج میرے کوئی بھی نہیں سنا میں نے بابے کے سر پہ پٹیاں باندھی میں نے ماں کے پہلو پہ پٹیاں باندھی میں نے تیرے جنازے سے تیر کھینچے میں نے 70 قدم میں حسین کا سجدہ دیکھا آج میرے درد کوئی بھی نہیں سنا قبر حسن سے آواز آئی یار یا مجھے درد نہ سنانا میرا کفن پھر رنگین ہو جائے گٹھڑی سینے سے لگائی قبر رسول سے بھی اٹھایا آخری جملہ قبر حسن سے اٹھی سامنے نظر پڑی ماں کی کچی قبر ہر گھر میں بہن ہے ہر گھر میں بیٹی اللہ ہر کسی کی بیٹی کے نصیب اچھے کرے اللہ بابا جی کی بیٹی کے درجات مزید بلند فرمائے بیٹیاں گھر میں واپس آئیں باپ سر پہ پیار دے کے پوچھے بیٹا تجھے تیرے گھر میں تکلیف بیٹی درد نہیں بتائے نہ بابا بڑی سکھی ہوں بھائی مجھے بتا دے نہ تیرے جیسا جوان بھائی ہو تکلیف کیسی ہے جب ماں کے گلے لگتی ہیں پھر دکھ سارے یاد آتے ہیں رو کے کہتے بابا پوچھا میں نہیں بولی بھائی نے پوچھا میں نے نہیں بتایا اما مجھے اس گھر میں یہ بھی تکلیف ہے اما مجھے اس گھر میں یہ بھی درد ہے قبر رسول پہ گئی عالیہ چپ رہی قبر حسن پہ گئی عالیہ چپ رہی جب ماں کی کچی قبر پہ نظر پڑی لوگ کہتے ہیں اما مائیں تو بیٹیوں کی سنتی ہیں اما تو بھی درد نہیں سنے گی آوازیں بیٹھ میری قبر پہ مجھے درد سنا اتنا کہنا تھا کٹڑی میں ہی رکھی لوگ کہتے ہیں اما میں تجھے درد سناؤں آواز آئی ہاں عالیہ مجھے درد سنا لوگ کہتے ہیں اما تجھے یاد ہے میں 28 رجب کو تیری قبر پہ آئی تھی میں نے تیری قبر پہ آ کے وعدہ کیا تھا میرا کچھ بچے نہ بچے میں تیری نسل بچا کے آؤں گی ہاں زینب مجھے تیرا وعدہ یاد ہے رو کہتی اماں اٹھ قبر سے میں تجھے دکھاؤں وہ تیرا سجاد بھی لے آئی ہو وہ تیرا بھاکر بھی لے آئی ہو اماں نہ میرا آن آیا ہے نہ میرا محمد آیا ہے میں اپنی نسل قتل کروا رہی ہوں تیرے بیٹے بچا کے لے آئی ہو آواز آئی زینب تیرا بڑا شکریہ زینب تو نہیں
موت کو بچا لیا. رو گئی اماں مجھ سے پوچھ تو صحیح, تیرا سجاد بچانے کے لیے مجھے قیمت کیا دینی پڑی ہے؟ کوئی سید بیٹھا مجھے معاف کر دینا. آواز آئی آلیا بتا کیا قیمت دینی پڑی؟ رو گئی اماں حسین گھوڑے کی سین سے گرا, 300 قاتل ہاتھوں میں نیزے لے کے تیرے سجاد کو قتل کرنے کے لیے خیمے کی جانب دوڑا. اما خیمے کو آگ لگی ہوئی تھی, اما میں جلے ہوئے خیمے میں گئی, میں نے بستر سے سجاد اٹھایا, اما میں مقتل کی جانب دوڑی, اما 300 قاتل میرے پیچھے دوڑا. کوئی دائیں سے نیزہ مارتا میں دائیں کاندھ آگے کرتی, کوئی بائیں سے نیزہ مارتا میں بائیں پہلو آگے کرتی. اما تیرا سجاد بچ گیا, میرا سر زخمی,